السلام علیکم. کمپلیکس کاگنیٹو پروسیسز، انسانی سوچ میں جو گہرائیاں ہیں اور انسانی سوچ ان گہرائیوں کو استعمال کرتے ہوئے آموزش کی طرف کیسے بڑھتی ہے، ان چیزوں کا، ان عناصر کا ہم ذکر کر رہے ہیں. کمپلیکس cognitive processes refer to different processes in one's thinking that may facilitate learning. We are talking about these complex processes in special reference to students' learning. اس سے پہلے ہم نے آپ کو ان complex processes کے بارے میں بتایا تھا. آج کچھ نئی باتیں سیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ کمپلیکس پروسیسز کیسے اپنے آپ کو انسان پر ظاہر کرتے ہیں. سائیکالوجسٹس ہیو ڈسکورڈ دیٹ پرابلم سالونگ انوالوز ایٹ لیسٹ ٹو لیولز آف انٹروینشن. این ایکسپرٹ سالوز اے پرابلم ان اے ڈسٹنکٹ in a different manner as compared to a non-expert or a novice. وہ شخص جو جانتا ہو کہ مسائل کا حل کیسے تلاش کرنا ہے، وہ شخص جو جانتا ہو کہ مسائل کے حل میں کون کون سے اقدام لینے چاہیے، وہ شخص جو جانتا ہو کہ مسائل کے حل میں کون کون سی دیواریں حائل ہوتی ہیں، ہینڈرنسز ہیں، وہ بہتر طور پر مسائل کے حل تلاش کر سکتا ہے بنسبت اس شخص کے جس کے پاس یہ ساری انفارمیشن اور نالج نہیں ہے. سم ون ہو ہیز آل آف دس انفارمیشن اباؤٹ ہاؤ پرابلمز آر سالوڈ. The information that we have provided you in the last lecture, that information will make you become an expert in solving problems. Experts solve problems in a different way. Experts solve problems, learns from these solutions, and retrieves those learnings that have taken place from the memory bank and can use them at a later stage. On the other hand, non-experts are novices. اناڑی ہیں جو مسائل کا حل صحیح طریقے سے تلاش نہیں کر پاتے. ان کی سوچ میں، ان کی پرابلم سالونگ میں اور ایکسپرٹس کی پرابلم سالونگ میں کافی فرق ہے. اس کو آج آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تاکہ آپ بھی فرام اے نان ایکسپرٹ ٹو این ایکسپرٹ یو کین بیکم بائی اڈاپٹنگ دی پروسیجرز آف پرابلم سالونگ دیٹ انوالوز the procedures that are adopted by experts. آپ اگر وہی طریقے اختیار کریں جو experts اختیار کرتے ہیں تو آپ بھی ایک novice سے expert بن سکتے ہیں. دیکھیں، novice سے expert problem solver جو ہے اس کا بننے کا طریقہ کیا ہے، آپ کیسے بن سکتے ہیں؟ اس کے لیے دیکھنا یہ ضروری ہے کہ ایکسپرٹ پرابلم سالور کے پاس کیا چیزیں ہیں، کیا اسٹریٹجیز ہیں. اگر ہمیں یہ پتا چل جائے کہ ایکسپرٹ پرابلم سالور کون سی اسٹریٹجیز استعمال کرتا ہے تو ہم ایز اے نوویس بھی اس کی امیٹیشن کر کے، اس کی تقلید کر کے ایکسپرٹ بن سکتے ہیں. اور یہی دیکھنا ضروری ہے. دیکھیں، بات یہ ہے
کہ ایکسپرٹس جو ہیں وہ ایکسپرٹس اس لیے ہیں کہ ان کے پاس تین بڑے بڑے ذخیرے ہیں نالج کے انفارمیشن کے. دے ہیو تھری اسٹور ہاؤزز آف انفارمیشن دیٹ از اویلیبل ٹو ایکسپرٹس. دا تھنگ دیٹ ڈسٹنگوشز این ایکسپرٹ فرام اے نوویس این ایکسپرٹ فرام اے نان ایکسپرٹ از دیٹ این ایکسپرٹ ہیز تھری باڈیز آف نالج اویلیبل ٹو ہم وچ دا نوویس ڈز ناٹ. A surgeon has those three bodies of knowledge to him, available to him. Somebody who is an architect has three bodies of knowledge available to him. A teacher who is a good teacher has three bodies of knowledge available to him. What are those three bodies of knowledge? Number one, iska humne pehle bhi zikr kiya tha, declarative knowledge. Declarative knowledge, knowledge of facts, figures, words. یہ ہے declarative knowledge. یہ ایک store house ہے. دوسرا store house ہے جس کا ہم نے پہلے بھی ذکر کیا آپ سے, procedural knowledge. Procedural knowledge کیا ہے? What are the different procedures adopted in different life situations? اور تیسرا اسٹور ہاؤس کیا ہے? کنڈیشنل نالج, ہاؤ تھنگس آپریٹ. یہ تین اس کے پاس اسٹور ہاؤس ہیں. اینڈ دس از واٹ ڈسٹنگوشز این ایکسپرٹ فرام اے نالج. دی ایکسپرٹ ہیز دیز تھری باڈیز کمپارٹمنٹس آف نالج اویلیبل ٹو ہم ایٹ ہز اور ہر ڈسپوزل. He or she can retrieve information from these three pools that he has or she has available to him. And that is what makes him an expert. One way of becoming an expert would be, therefore, to, number one, create these three pools of information and then fill those three pools of information with a lot of knowledge, and that would make you an expert. The expert has these available to him, can dip into them, can take out, and can use that information in present context, in present position of, in present dilemma of using information to solve problems. Problem solving by experts is different as compared to problem solving of a non-expert. Dusri ahem baat jo hai, expert or non-expert ki pehle ke ilawa, pehli being that the experts have three bodies or pools of information. The other thing is that the expert organizes information, strategies in a way that it can help to solve problems for the expert. Opposed to the novice, opposed to the expert, the non-expert's approach to solving problems, the expert has a different approach of problem solution, aided by bodies of knowledge available to the expert. ایک اور بات جو اس میں سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جو ایکسپرٹ ہے وہ اپنی اٹینشن کو, اپنی نالج کو آرگنائز کرتا ہے اور پھر اپنی اٹینشن کو اسمالر ڈیٹیلز کی طرف, اپنی توجہ کو smaller details کی طرف مبذول کرتا ہے. And then he makes a larger hole. He makes a larger hole of the problem, and using that larger hole understands the central
principle of the problem. Experts can, number one, organize. Experts can pay attention to smaller specific details. And then they can move towards the whole. تو یہ strategies جو ہیں expert اور non-expert کی وہ different ہیں. پہلی بات تو یہ کہ expert کے پاس bodies of knowledge وہ تین جن کا میں نے ابھی ذکر کیا وہ موجود ہیں. اس ان تین store houses کے علاوہ the expert can also organize information in a more concrete and clear manner than a novice. And then the expert can pay attention to smaller, minute details and make them a part of the overall picture. اب یہ strategies جو ہیں یہ experts کے پاس available ہیں جس کے ذریعے سے ایکسپرٹ جو ہیں وہ نوس سے پرابلم سالونگ میں بازی جیت لیتے ہیں. ایکسپرٹس آر ایکسپرٹس بیکاز دے ہیو ڈفرنٹ اسٹور ہاؤز اویلیبل ٹو دیم آف انفارمیشن, دے پے اٹینشن ٹو اسمالر ڈیٹیلز, اینڈ دے کین آرگنائز دا مٹیریل دیٹ دے ہیو لرنڈ ان اے more coherent, wholesome manner. یہ ہے experts کی psychology. آپ کچھ سمجھ رہے ہیں کہ میرا اشارہ کس طرف ہے؟ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں, دیکھیں اگر ہم نے سمجھنا ہو کہ ایک living organism کا, انسان کا digestive system کیسے کام کرتا ہے, تو ایک اس کا طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم کسی جانور کے ڈائجسٹو سسٹم کو دیکھیں. دیئر دی ڈائجسٹو سسٹم آپریٹس ان اے سمپلر وے اینڈ وی فرام دیئر وی کین یوز دیٹ انفارمیشن ان انڈرسٹینڈنگ ہیومن ڈائجسٹو سسٹم. یہی چیز ہم پرابلم سالونگ پہ اپلائی کر رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ایکسپرٹس پرابلم سالونگ کیسے کرتے ہیں تاکہ ہم اسی اسٹریٹجی کو اسٹوڈنٹس کو بتائیں کہ اگر آپ یہی اسٹریٹجیز استعمال کریں گے تو آپ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹس بن جائیں گے. میں اشارہ اسی طرف آپ کر رہا تھا آپ کے لیے, دیٹ فار آس ٹو اینالائز اینڈ انڈرسٹینڈ ہاؤ ایکسپرٹس سالو اینڈ ریزالو سچویشن اینڈ پرابلمس, اف وی کین فائنڈ دوز methodologies, if we can find those strategies, if we are familiar with those strategies adopted by experts, then we are in a position to get the students to adopt the same strategies. And by adopting the expert strategies of learning, of problem solving, students can also become expert learners or expert students. اگر آپ expert student اور expert learner بننا چاہتے ہیں تو آپ کو بھی وہی strategies اپنانی چاہیے جو ہم نے ابھی آپ سے گزارش کی. Build a storehouse, pay attention to details and organize materials in a wholesome manner. انہی چیزوں کا ذکر کیا تھا نا ابھی ہم نے آپ سے. ایکسپرٹس کے پاس ایک اسٹور ہاؤس ہے تین چیزوں کا, ڈفرنٹ ٹائپس آف انفارمیشن نالج بلانگنگ ٹو تھری براڈ کیٹیگریز. پھر ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ایکسپرٹس جو ہیں وہ مائنیوٹ مائنر چیزوں پہ اٹینشن پے کرتے ہیں. اور پھر ہم نے کہا تھا کہ وہ ایکسپرٹس جو ہیں وہ اسپیسیفک ڈیٹیلز کو بھی نظر انداز نہیں کرتے ان میکنگ اپ اے ہول آف دا سچویشن. اگر آپ یہی اسٹریٹجیز استعمال کریں, واٹ آر دوز اسٹریٹجیز؟
of experts that they use, if you use the same strategies, then you would become an expert learner or expert students. Build a storehouse of the problem at hand and pay attention to specific details and then make a wholesome picture of the problem. That way you will become an expert student. Learning strategies and learning to become expert students are good strategies to become learned students. Learning the way the experts learn, learning the way that has been adopted by the experts to learn and to solve problems will make you an expert student. Isko aur specific bhi dekh lete hain. How you as a student can become an expert student. Research has shown that students who adopt the strategies that experts adopt become expert students. Research has shown that those teachers who provide additional information to their students and who provide a lot of information to their students help their students to become expert students. ابھی ہم نے آپ کو بتایا کہ نوویس اور ایکسپرٹس جو ہیں وہ کیسے سولوشنز کو تلاش کرتے ہیں. ایکسپرٹ کے پاس بہت سی نالج ہے. اگر آپ بحیثیت استاد بہت سی نالج پرووائڈ کریں, انفارمیشن پرووائڈ کریں اپنے اسٹوڈنٹس کو, تو وہ اسٹوڈنٹس کا اسٹور ہاؤس کو انرچ کرنے میں مددگار معاون ثابت ہوگا. Providing a lot of information connected to the topic, even remotely connected to the topic, even in a generalized manner, provision of information to the students would help them to generate a larger pool of information. And that larger pool of information that has been provided to the students would prove to be an invaluable pool of information from where students would be able to find different types of solutions to their problems that they are facing in life and in academics. تو اس لیے آپ کی بحیثیت ایک ٹیچر یہ بھی ریسپانسبلٹی ہے کہ آپ اسٹوڈنٹس کو بہت سی انفارمیشن, ایڈیشنل انفارمیشن, ایکسٹرا انفارمیشن پرووائڈ کریں, کرتے رہیں. عام طور پر کچھ اساتذہ یہ سمجھتے ہیں, ایسا سوچتے ہیں کہ انفارمیشن امپارٹنگ از کنفائنڈ ٹو نالج, امپارٹنگ از کنفائنڈ ٹو کلاس and lectures only. Not true. Information imparting continues even after the students have walked out of the class. Dekhein, jab aap bahaisiyat ustad student se interact kar rahe hain, jab aap se unka mail jol hai, to wo bhi ek role model hai. یہ ان سے ملنا جلنا بھی ایک انفارمیشن پروویژن کا عمل ہی ہے. ایک استاد جو ہے, ایک بزرگ جو ہے, ایک بڑا شخص جو ہے, جس کو ہم انگریزی میں مینٹور کہہ سکتے ہیں, وہ اسٹوڈنٹس کے لیے ایک رول ماڈل ہے. اور وہ رول ماڈل جو ہے وہ اپنے
الفاظ سے ہی نہیں بلکہ اپنے کردار، اپنے حرکات اور سکنات سے بھی اسٹوڈنٹس تک نالج جو ہے وہ پرووائڈ کر رہا ہے. اس لیے یہ سمجھنا کہ آپ صرف الفاظ کے ذریعے سے انفارمیشن پروویژن کر رہے ہیں درست نہیں ہے، اور یہ سمجھنا کہ انفارمیشن کی پروویژن صرف کلاس روم میں تک محدود ہے، نالج صرف کلاس روم میں دی جاتی ہے، یہ بھی سمجھنا درست نہیں ہے. انفارمیشن از اے کنٹینیوس پروسیس، اٹ گوز آن انسائڈ دا کلاس، آؤٹ سائڈ آف دا کلاس، in the laboratories, in the corridors, in the play field, in the manners that are carried out in the eating places, the dining halls, while having tea, while interacting with others outside of the class. All of these are places where information provision is taking place and students are learning. So, when we are talking about students learning and they're becoming experts, you should not consider student learning confined only to classrooms, but you should also keep in mind that students are learning even outside of the classrooms. چلیے اس سے آگے بھی ایک چیز دیکھیں. ریسرچ نے ظاہر کیا ہے کہ in order for students to become experts, the students must be provided additional information, number one. Another factor that research has shown is that students, in order to become expert students, must be motivated. Motivation on the part of students is a very, very important variable in their becoming experts as students. Motivation ki importance jo hai, wo aap kisi tarah se bhi usko ignore nahi kar sakte. Ek, jaise humne kaha ke usko ignore nahi kar sakte aap, وہاں اس کی جو اہمیت ہے موٹیویشن کی، اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے. اسٹوڈنٹ موٹیویشن از ریلیٹڈ ٹو اے نمبر آف فیکٹرز. ہاؤ کلیئرلی دا اسٹوڈنٹس آر ٹاٹ. اگر ایک ٹیچر ایک اسٹوڈنٹ کو یا اپنی جماعت کو یا اپنے طلباء کو اپنے لیکچر میں اپنی باتیں کلیئرلی بتا رہا ہے، کسی ابہام کے بغیر وہ ان تک پہنچ رہی ہیں، if there is no ambiguity in what is being conveyed to the students, that would contribute to students' learning being facilitated and the student being more motivated than before. If students are taught in a clear way, that clarity of teaching would lead to their becoming expert students. ایک اور بات جو آپ کو اس ریفرنس میں دھیان میں رکھنی چاہیے، that is that students should be able to focus their attention. Focusing of attention، ہم نے آپ سے جب ذکر کیا تھا کہ attention کی focus اور اٹینشن کی ڈیفیوژن جو ہے، اس کا لرننگ پر کیا اثر ہے، تو ہم نے آپ کو بتایا تھا دیٹ ان آرڈر فار اے ٹیچر ٹو بیکم اے گڈ ٹیچر، ٹو بیکم این افیکٹو ٹیچر، ہی مسٹ کیپچر دی اٹینشن آف اے اسٹوڈنٹس. تو اس ضمن میں بھی یہی آپ سے گزارش کرنا ہے کہ اسٹوڈنٹس کی اٹینشن کو حاصل کرنا ان کی ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کے لیے نہایت ضروری ہے. اسٹوڈنٹس اگر ان کی اٹینشن فوکسڈ ہے، اگر وہ اٹینشن فوکس کرنے کے بعد جو میٹیریل ان تک پہنچایا جا رہا ہے، اگر اس کو وہ ریلیٹ کر لیں اپنے
پریویسلی لرنڈ مٹیریل کے ساتھ تو ان کی لرننگ فسیلیٹیٹ ہوگی اور وہ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کی طرف گامزن ہوں گے. The students therefore must be provided an opportunity that they relate the present information, the present knowledge with already existing knowledge. Expert students بننے کے لیے ٹیچر کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اسٹوڈنٹ کو اپنی موجودہ نالج اور انفارمیشن کو ان کی پہلی انفارمیشن سے کنیکٹ کر دیں. اگر اسٹوڈنٹ ایسا کر پائیں گے تو وہ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کی طرف گامزن ہے. آسانی سے ان کے لیے یہ گول اچیو کرنا آسان ہو جائے گا. ایک اور بات جو ایکسپرٹ اسٹوڈنٹس کے لیے ایکسپرٹ بننا ان کو بننے کے قابل بناتی ہے, that is their ability or their tendency to distinguish and differentiate between what is important to learn and what is relatively less important to learn. Expert students are those students who can distinguish between important and less important part of a lecture or a material or a lesson. If you can distinguish between important and relatively less important parts of what you have to learn, then you are on the way to becoming an expert student. دیکھیں, ایک شخص اپنا ایک تھیورم بیان کرتا ہے, ایک مسئلہ بیان کرتا ہے کتاب میں, ایک آتھر, اور آپ ایز اے اسٹوڈنٹ یو ہیو ریڈ دیٹ تھیورم اینڈ یو ہیو انڈرسٹوڈ دیٹ تھیورم, یو ہیو انڈرسٹوڈ دیٹ پرابلم. ناؤ ہی دی آتھر گوز آن اینڈ ایکسپلینز دیٹ underneath. You have already understood what the solution and the problem is. So you may consider the further explanation of that problem by the author to be less important. Kuch cheezein author aapko ya teacher aapko bata raha hai aur phir unko batane ke baad وہ ان چیزوں کی ایکسپلینیشن لکھ رہا ہے, اف ہی از این آتھر, یا ایکسپلینیشن دے رہا ہے. دیٹ ایکسپلینیشن مائٹ بی لیس امپارٹنٹ اف یو ہیو انڈرسٹوڈ دی بیسک پرنسپل آف واٹ دا ٹیچر اور دی آتھر از سیڈ, اینڈ دیٹ از ہاؤ یو ڈسٹنگوش بٹوین این امپارٹنٹ اینڈ اے ریلیٹولی لیس امپارٹنٹ میٹیریل ان لرننگ. دو اسٹوڈنٹس who can distinguish between important and less important are on the way to becoming expert students. یہ خاص بات آپ کو دھیان میں رکھنی چاہیے کہ expert student بننے کے لیے جہاں آپ کو اپنی attention کو focus کرنا ضروری ہے, وہاں یہ بھی دیکھنا ضروری ہے آپ کے لیے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں, وہ کون سے اجزاء ہیں ایک سبق کے جو نسبتاً زیادہ اہمیت کے حامل ہیں, نسبتاً زیادہ اہم ہیں, اور وہ کون سے اجزاء ہیں ایک سبق کے جو نسبتاً کم اہمیت کے حامل ہیں. دوز پارٹس وچ آر لیس امپورٹنٹ, پے اٹینشن to the important parts and less attention to the less important parts. That's the other technology of becoming an expert student. Expert students can identify, can clearly demarcate important from the less important, get hold of the important and relatively skip over the unimportant, or not the unimportant, but the less important. یہ بات
جو ہے یہ ٹیکنالوجی جو ہے یہ آپ کو ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بنانے میں معاون و مددگار ہوگی. ایک اور چیز جو آپ کو ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بنا سکتی ہے دیٹ از میکنگ سمریز. اسٹوڈنٹس وین دے لرن آف واٹ از امپورٹنٹ اینڈ واٹ از لیس امپورٹنٹ ونس دے ہیو آئیڈینٹیفائڈ دوز دین دے شوڈ میک سمریز. Those students who summarize the important elements of a lesson, who put into small words the gist, nichod of the important elements of a lesson, tend to become more experts as students. Making summaries is another important technology of becoming ایکسپرٹ اسٹوڈنٹس. اچھا اب یہ سمریز بنانے کی بھی ایک دو تین چیزیں جو ہیں اس کا آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے اور آپ کو خیال کرنا چاہیے. جہاں ہم نے یہ کہا کہ سمرائز کرنا اور سمری بنانا ایک امپورٹنٹ اسٹیپ ہے ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کے لیے, تو اب ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ سمری بنانے کے مناسب اور بہترین طریقے کیا ہیں. اگر تو سمری جو ایک لیکچر دیا جا رہا ہے اس کے متعلق اتنی ہی ڈیٹیل سے موجود ہے تو وہ سمری تو نہ ہوئی, وہ تو ایک ریپلیکیشن ہوگی لیکچر کی. دو اسٹوڈنٹس who write down or who try to remember each and every word of a lecture are not making summaries, so they are not on the way to becoming expert students. Those students who can summarize in their own words, summarize and in their own words, are on the way to becoming expert students. Some experts, some psychologists, some learning theorists have identified at least three procedures of making effective summaries. Three things you must keep in mind in order for you to be able to make effective summaries. Humne aapko kaha ke summary banana ikhtasar se ایک لیکچر کو بیان کرنا, کوزے میں دریا بند کرنا, از ون آف دی ٹیکنالوجیز آف بیکمنگ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ. ہاؤ کین یو ڈو دیٹ؟ ہاؤ کین یو میک این افیکٹو کمپریہینسو سمری؟ تھری پروسیجرز آر سجیسٹڈ بائی سائیکالوجسٹ ان دس ریگارڈ. نمبر ون, دی سمری شوڈ بی short and easy to learn. Pehli requirement ek summary ki ye hai, in order for you to become an expert student, you need to summarize, and first requirement of making a summary is that it should be short and easy to learn. The second thing in the summary should be that the summary should clearly state the big or the central idea of the material. شاید تھوڑی سی ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے. دیکھیں, ایک پیراگراف میں عام طور پر, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو ہر بات ہر پیراگراف پہ لاگو ہو, لیکن جنرلی اسپیکنگ ان اے ٹیکسٹ بک اور ان اے لیکچر یوزلی دیر There is a paragraph in a text, and the main idea of the paragraph is usually in the middle of the paragraph. The opening lines of the paragraph and the ending lines of the paragraph are usually about the central idea, but not the central idea itself. Usually, the central idea is in the middle of the paragraph. So, in the middle, if you can identify the middle of the paragraph in a reading material,
and jot that down in a clear manner, that is a procedure of making a summary. پہلا ہم نے آپ کو کہا سمری بنانے کا کیا طریقہ ہے کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ سمری شارٹ اور دوسری ایزی ٹو لرن ہو. پھر ہم نے کہا کہ سمری جو ہے وہ صرف سینٹرل آئیڈیا سے متعلق ہونی چاہیے, اس میں اور باتیں جو ہیں اور میٹیریل جو ہیں وہ شامل نہیں ہونے چاہیے. اور تیسری بات سمری سے متعلق جو ہے وہ یہ ہے that the summary should not contain redundant information. Redundant information should not be in a summary. Redundant information is that information which is related to the topic but is indirectly related to the central idea. We want to make a summary of the central idea alone. Therefore, other things that are related to the central idea may not be included in the summary, should not be included in the summary. These are the three things that are required to make a summary. Short, clearly stated, no redundant ideas, and only the central idea should be fixated upon. جب آپ یہ تینوں ٹیکنالوجی سمجھ جائیں گے تو آپ کو سمری بنانے میں آسانی ہوگی, اور سمری بنانے میں آسانی اگر ہوگی تو آپ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ کے طرف, ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کی طرف آپ چلنا شروع ہو جائیں گے. ایک اور عمل جو ہے ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کا وہ یہ ہے کہ آپ کو ٹیکنالوجی آنی چاہیے آف ہائی لائٹنگ اینڈ انڈر لائننگ. یہ ہائی لائٹنگ اور انڈر لائننگ کیا ہے؟ دیکھیے کوئی بھی ٹیکسٹ جو ہے جب آپ اس کو پڑھتے ہیں تو آپ کچھ اس میں امپورٹنٹ چیزیں ہیں اور کچھ اس میں کم امپورٹنٹ چیزیں ہیں. وہ چیزیں جو آپ امپورٹنٹ سمجھتے ہیں ان کو انڈر لائن کریں یا ہائی لائٹ کریں. ہائی لائٹر بازار میں ملتے ہیں, رنگدار پینسل قسم کی چیز جس کو آپ کاغذ پر جب لگاتے ہیں تو اس کا رنگ اس جملے پر آ جاتا ہے جو آپ اپنے اٹینشن کا فوکس بنانا چاہتے ہیں. دیٹ از ہائی لائٹنگ. انڈر لائننگ از کہ آپ بلیک یا ریڈ پینسل سے جملے کے نیچے لکیر لائن لگا دیتے ہیں. یہ طریقہ ہے ٹو آئیڈینٹیفائی دی امپورٹنٹ ایز اپوز ٹو دی ان امپورٹنٹ. تو جب آپ یہ سیکھ جائیں گے کہ آپ کو کون سی چیز ہائی لائٹ کرنی ہے اور کون سی چیز انڈر لائن کرنی ہے, تو یہ آپ کی دوسری اسٹریٹجی ہے جو آپ کو ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بنانے کی طرف لے کر چلے گی. ایک دو باتیں جو آپ کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے ان ریلیشن ٹو ہائی لائٹنگ اینڈ انڈر لائننگ. امید ہے آپ ہائی لائٹنگ انڈر لائننگ سمجھ گئے ہوں گے. ہائی لائٹنگ کا مطلب ہے کہ الفاظ کو کتابوں پر آپ رنگین بنا دیں, اور انڈر لائننگ ان کے نیچے آپ خط کھینچ دیں. یہ ہائی لائٹنگ اور انڈر لائننگ کی ٹیکنیک ہے. اس سے ایک صفحہ آپ جب کھولیں گے تو فوراً پتہ چل جائے گا کہ جو آپ نے حصہ ہائی لائٹ کیا ہوا ہے وہ زیادہ اہم ہے, اور جو حصہ آپ نے ہائی لائٹ نہیں کیا وہ نسبتاً کم اہمیت کا حامل ہے. تو جو ہم نے پہلے کہا کہ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ وہ ہے جو فوراً دیکھ لے کہ اہم میٹیریل کون سا ہے اور نسبتاً کم اہمیت اہم میٹیریل کون سا ہے, وہ اچھا اور ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بن سکتا ہے. تو ہائی لائٹنگ از اے پروسیجر آف ڈوئنگ دیٹ, آئیڈینٹیفائنگ دی امپورٹنٹ, ڈیفرینشیٹنگ دی امپورٹنٹ فرام دی ریلیٹولی لیس امپورٹنٹ. اچھا, اب ہائی لائٹنگ اور انڈر لائن کرنے کے بھی کچھ آپ کو ذہن میں رکھنے چاہیے, اس کے بھی کچھ ریکوائرمنٹس ہیں. وین یو آر ہائی لائٹنگ اور انڈر لائننگ, کیپ ایٹ لیسٹ تھری تھنگز ان یور مائنڈ. نمبر ون, دیٹ یو شوڈ
highlight or underline only selective material. سارے پیج کو انڈرلائن نہ کر لیں, سارے پیراگراف کو ہائی لائٹ نہ کر لیں, دونوں پیجز کو انڈرلائن نہ کر دیں, تمام کے تمام ڈائگرامس کو ہائی لائٹ نہ کریں. اونلی سلیکٹو مٹیریل شوڈ بی ہائی لائٹڈ. سلیکٹو مٹیریل آن واٹ بیسز آر یو سلیکٹنگ دیٹ مٹیریل؟ آن دا بیسس آف دی امپورٹنس آف دیٹ مٹیریل ان دی اوور آل پلان آف دس لیسن. Highlight only the selective materials, adopt highlighting in a selective manner and not in a generalized manner. دوسری بات یہ کہ جب آپ ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور جب آپ سمرائز کر رہے ہیں تو ہائی لائٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ٹرانسفارم دی انفارمیشن دیٹ یو ہیو گیدرڈ دیٹ یو ہیو کلیکٹڈ in your own words, transform the information. جو ایک author بتا رہا ہے وہ تو information ہے ہی, اس کو آپ information کو اپنے الفاظ میں بھی بیان کریں, اپنے الفاظ میں بھی سمجھیں. When highlighting, make sure that after highlighting you transform the information into your own words. تیسری بات جو آپ کو اس میں خیال رکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی ڈائیگرامز اور اپنی الیسٹریشنز بھی بنا سکتے ہیں وائل ہائی لائٹنگ. اگر آپ ایک صفحے کا مٹیریل پڑھ رہے ہیں تو اس صفحے پہ آپ اپنے قلم کے ذریعے سے اس کو کچھ امپورٹنٹ حصوں کو انڈر لائن کر سکتے ہیں, پھر آپ وہی امپورٹنٹ انفارمیشن اس کے سائڈ پر مارجن پر اپنے لفظوں میں بیان کر سکتے ہیں, پھر آپ اسی انفارمیشن کو ڈائیگرام کی یا فگر کی صورت میں بنا سکتے ہیں. اڈاپٹنگ دیز اسٹریٹجیز وڈ بی ایبل ٹو ٹرانسفارم یو فرام اے اسٹوڈنٹ to an expert student. اس سے آگے چلتے ہیں. اب آپ expert student بننے کی ایک اور ٹیکنالوجی سیکھنے کے لیے تیار ہیں. آپ نے ہائی لائٹنگ سیکھ لی, آپ نے فوکسنگ آف اٹینشن سیکھ لی, آپ نے سیکھ لیا کہ امپورٹنٹ کو اور ان امپورٹنٹ کو کیسے منقسم کرنا ہے, تقسیم کرنا ہے, اور امپورٹنٹ پر زیادہ توجہ دینی ہے اور لیس امپورٹنٹ پر کم توجہ اور کم ٹائم دینا ہے. اور پھر آپ نے کتاب پڑھتے ہوئے ہائی لائٹنگ اور انڈر لائننگ بھی سیکھ لی. ایک اور چیز جو آپ کو ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بنانے میں معاون و مددگار ہوگی, دیٹ از ٹیکنگ نوٹس. لیکچر سنتے ہوئے اگر آپ نوٹس بھی لے رہے ہیں, اپنے ساتھ ساتھ الفاظ میں جو کچھ ٹیچر کہہ رہا ہے اگر آپ اس کو بھی قلم بند کر رہے ہیں تو ٹیکنگ نوٹس ایڈز ٹو یور لرننگ. Taking notes facilitates your learning. کچھ students کا یہ خیال ہے, کچھ اساتذہ بھی ایسا ہی سوچتے ہیں, that notes taking distracts students. Research shows that notes taking focuses the attention of students and facilitates learning. Note-taking is an essential part of becoming expert students. Note-taking in itself facilitates learning because notes-taking is like revising. When you are taking notes, when you are writing down what the teacher is saying in your own words,
then it is like revising a lesson. And we know that revision helps in learning and facilitating learning. Notes taking to hai, wo nihayat ضروری عمل ہے ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ کے لیے ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بننے کے لیے نوٹ ٹیکنگ جو ہے ریسرچ نے دکھایا ہمیں کہ یہ لرننگ کو فسیلیٹیٹ کرتی ہے نوٹس ٹیکنگ جو ہے وہ ہمیں اس بات کی طرف مائل کرتی ہے کہ ہماری اٹینشن جو ہے وہ ٹاپک پر فوکسڈ رہے سو نوٹ ٹیکنگ از اے گڈ آئیڈیا اینڈ ناٹ اے بیڈ آئیڈیا In notes taking, you must pick up the key words, the key phrases. Kuch asatiza jab padha rahe hain, to wo key phrases ya key notes istamal karte hain, key words istamal karte hain. Aap unko pehchaniye. Maine abhi aapko ye bhi bataya tha ke ek expert student jo hai, وہ امپورٹنٹ کو ان امپورٹنٹ سے ڈسٹنگوش کر لیتا ہے آئیڈینٹیفیکیشن آف کی ورڈز اینڈ کی سینٹینسز اینڈ کی کانسپٹس امپورٹنٹ کانسپٹس آر دی امپورٹنٹ انگریڈینٹ آف بیکمنگ این ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ نوٹس ٹیکنگ میں ایک اور جو آپ کو بات خیال میں رکھنی چاہیے مد نظر رکھنی چاہیے اس کا تعلق آپ کی ذات سے بھی ہے When you are taking notes, you should use personal codes. Personal codes are words or figures that you make that mean more than what they actually represent. Misal ke taur par, ek lafz hai pura attention, A-T-T-E-N-T-I-O-N. Bajaye pura likhne ke, آپ اس کو کوڈ کی صورت میں لکھ دیں اے ٹی ٹی این اینڈ دیٹ میکس اٹ اے کمپلیٹ ورڈ بٹ یو دس از اے پرسنل کوڈ یو اونلی نو دیٹ وین یو رائٹ اے ٹی ٹی این واٹ یو مین از اٹینشن آپ بجائے اس کے کہ پورا لکھیں ایس ٹی او پی اسٹاپ آپ اس کو لکھ دیں ایس ٹی And that to you may mean stop. These are examples of personal codes. When you use personal codes in taking notes, that tends to facilitate learning and that tends to help you in understanding the lecture that is being delivered. Maine jaise guzarish ki, کہ کچھ اساتذہ کچھ اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ نوٹ ٹیکنگ از ڈسٹریکٹنگ ریسرچ شوز دیٹس ناٹ ٹرو ریسرچ شوز دیٹ نوٹس ٹیکنگ فسیلیٹیٹس دی پروسیس آف لرننگ ریسرچ شوز دیٹ نوٹس ٹیکنگ گیٹس دی اسٹوڈنٹ ٹو فوکس on what a student is learning. It keeps the attention of the students in check, in boundaries, so that the student's attention does not waver, so that the student doesn't look this way and that way, his thoughts don't go wandering. اپنی سوچ کو ایک نقطے پر مرکوز کرنا اسٹوڈنٹس کے لیے نہایت ضروری ہے اور نقطے پر مرکوز کرنے کا ایک طریقہ نوٹس لکھنا بھی ہے دیکھیں جب آپ میز کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں جب آپ میز پر قلم دوات کاپی پینسل کتابیں نوٹس رکھ لیتے ہیں تو آپ ان تمام حرکات کی وجہ سے اپنے ذہن کو
اور اپنی نفسیات کو اپنی روح کو اس طرف مائل کر رہے ہیں کہ اب آپ نے پڑھنا ہے. فزیکل ایکٹیویٹیز دیئر فار ہیلپ یو ٹو فوکس. سملر از دا کیس ود نوٹس ٹیکنگ. دی فزیکل ایکٹیویٹی آف نوٹس ٹیکنگ ہیلپس ٹو فوکس یور اٹینشن. اف یو وانٹ ٹو کیپ یور اٹینشن فوکسڈ میک شیور that you take notes, and that is how you become expert students rather than novice students. If you adopt the technologies that we have just talked about, you will become expert students. Expert students do much better in their academics and in their college and school as compared to non-expert students. If you want to become expert students, and I'm sure you want to become expert students, then adopt the technologies that we have just discussed. Until the next time, Khuda Hafiz.